नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि मिफ्ता इस्माइल इसाक डार के खिलाफ वादा माफ गवाह क्यों बने, इसाक डार कैसे रंगे हाथों पकड़े गए, 6 ताकतवर जनरल्स और बनी गाला के मुतल्लिक क्या बहुत बड़ी और अहम नोयत की खबर आई है और ऐवान सदर में इमरान खान साहब और एक ताकतवर तरीन शख्सियत के दरमियान क्या कुछ होता रहा। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको ऐवान सदर से एक ताकतवर तरीन जनरल के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है। इसी खबर से जुड़ी अब एक वीडियो भी सामने आ गई है और अगर आप सोशल मीडिया पर जाकर देखें यानी ट्विटर पर, फेसबुक पर और इंस्टाग्राम पर तो आपको पता चलेगा कि ये एक इंतहाई हसास नोयत की वीडियो आज के दिन में सामने आई है और इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ये वीडियो वायरल भी है। अब ये जो खबर है और इससे जुड़ी जो वीडियो है इसमें बताया यह गया है कि एक ताकतवर तरीन शख्सियत ऐवान सदर पहुंची। इस शख्सियत का नाम भी आपको बताते हैं। ये जो शख्सियत ऐवान सदर पहुंची इसका ताल्लुक बराह रास्त GHQ से है। पाकिस्तान की एक इंतहाई ताकतवर शख्सियत ये समझी जाती है और आप कह सकते हैं कि ताकतवर तरीन जो जनरल है वो ऐवान सदर पहुंचे और फिर ऐवान सदर में एक बहुत बड़ी हैपनिंग हुई है। एक बहुत गैर मामूली नोयत की सरगर्मी ऐवान सदर में हुई है। अब ये जो ताकतवर तरीन जनरल हैं ये उस वक्त ऐवान सदर पहुंचे जब 5 अहम शख्सियात बनी गाला पहुंच गई और वहां भी एक इंतहाई हसास नोयत की मीटिंग शुरू हो गई। एक बड़ा आप कह सकते हैं कि हाई प्रोफाइल नोयत का इजलास बनी गाला में शुरू हो गया क्योंकि इस मीटिंग का ताल्लुक भी बराह रास्त GHQ और बराह रास्त फौजी क़यादत से था। ये एक ऐसी मीटिंग थी जिसके मुतल्लिक आप कह सकते हैं कि इसमें फौजी क़यादत के या एस्टैब्लिशमेंट के 2 नुमाइंदे भी मौजूद थे। इन दोनों नुमाइंदों के नाम भी आपके सामने रखेंगे और ये एक ऐसी मीटिंग थी जिसमें इमरान खान साहब के सामने 3 ऑप्शन रखे गए यानी मुज़ाकरात का एक टेबल सजाया गया। मुज़ाकरात की मेज़ पर इमरान खान साहब के सामने 3 ऑप्शन रखे गए एस्टैब्लिशमेंट के 2 नुमाइंदों की मौजूदगी में और ये जो तीनों ऑप्शंस थे ये ताकतवर हलकों की मंजूरी से इमरान खान साहब के सामने रखे गए और ताकतवर हलकों की रजामंदी से ही इमरान खान साहब को ये ऑप्शंस पेश किए गए और इस मीटिंग में इमरान खान साहब खुद मौजूद भी थे। इस मीटिंग को वो चेयर भी कर रहे थे। अब यहां पर इमरान खान साहब के सामने एक जो ऑप्शन है जो कि बहुत गैर मामूली ऑप्शन था, ये ऑप्शन था आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक, क्योंकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जो मुद्दत मुलाजमत है ये 29 नवंबर 2022 को ख़त्म हो रही है। यानी तकरीबन 55 दिन बाद आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जो एक्सटेंडेड टेन्योर है ये ख़त्म हो रहा है और अब ज़राए का कहना ये था कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक और एक्सटेंशन ना लेने का फैसला किया है। इसका मतलब यह है कि 30 नवंबर 2022 को एक नए आर्मी चीफ और नए चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी अपने ओहदों का चार्ज संभाल लेंगे। लेकिन यहां पर जनरल बाजवा के मुतल्लिक इस्लामाबाद में जो ताकत के ऐवान हैं, इसी तरह जो रावलपिंडी के ताकत के ऐवान हैं, यहां पर आज के दिन में एक बहुत बड़ा दावा किया गया। एक बहुत बड़ी इत्तला आज के दिन में इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार की राहदारियां हैं वहां पर गर्दिश करती रही और इस इत्तला का ताल्लुक बराह रास्त आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और 3 ताकतवर जनरल्स के साथ था। अब ये जो जनरल बाजवा के मुतल्लिक दावा किया गया ये ऐन उस वक्त किया गया जब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अमेरिका के एक इंतहाई अहम दौरे पर हैं। उनकी 2-3 बहुत हाई प्रोफाइल मीटिंग्स भी हुई हैं अमेरिका में और ये जो जनरल बाजवा का दौरा है इसका ताल्लुक जहां पाक अमेरिका ताल्लुकात से है
वहीं इस दौरे को नए आर्मी चीफ की तकर्री के पस मंजर में और नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से भी देखा जा रहा है। अब आज के दिन में इस्लामाबाद में कुछ सहाफियों ने दावा यह किया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जिनकी मुद्दत मुलाजमत वैसे तो 29 नवंबर 2022 को खत्म हो रही है, जिनकी री अपॉइंटमेंट हुई थी यानी जिनकी एक्सटेंशन नहीं हुई थी और पार्लियामेंट से कानून साजी के बाद उनकी दोबारा से असर नो एक तकर्री की गई थी 3 साल के लिए। तो अब कुछ सहाफियों ने दावा यह किया इस्लामाबाद में कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा टेक्निकल ग्राउंड्स पर अगले साल अप्रैल तक आर्मी चीफ रहेंगे, यानी तकनीकी बुनियादों पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अपने ओहदे पर अगले साल अप्रैल तक रह सकते हैं। अब ये एक बहुत बड़ा दावा तो किया गया, एक बहुत बड़ी खबर कुछ सहाफियों ने शेयर तो की। जाहिर है कि मैं उनके जो जराए हैं उनको चैलेंज नहीं कर रहा, लेकिन जो हमारे जराए हैं उन्होंने इस इतला की और इस खबर की तरदीद की है। हमने जब इस मामले पर जो ताकतवर हलकों के जराए हैं यानी एस्टैब्लिशमेंट के जराए, उनसे बतौर सहाफी बराह रास्त राब्ता किया, तो हमारे जो जराए हैं ताकतवर हलकों के अंदर, उन्होंने हमें बताया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा एक और एक्सटेंशन नहीं लेंगे और अब वो अपना जो रिटायरमेंट प्लान है वो फाइनलाइज कर चुके हैं और 29 नवंबर 2022 को जनरल बाजवा रिटायर हो जाएंगे। इसका मतलब यह है कि जो टेक्निकल ग्राउंड पर जनरल बाजवा के अगले साल अप्रैल तक स्टे करने की बात की जा रही है, ये बात गलत है। अब इसी पूरी सिचुएशन में बनी गाला में जो हसास तरीन मीटिंग हो रही थी, जिसमें एस्टैब्लिशमेंट के 2 नुमाइंदे भी मौजूद थे, उन दोनों नुमाइंदों के नाम भी आपको बताते हैं। अब वहां पर इमरान खान साहब के सामने 3 ऑप्शन रखे गए। अब इनमें से जो एक ऑप्शन है, इसका ताल्लुक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी था और इसी मीटिंग में एक वक्त में इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल पैदा हुई जब 3 शख्सियात ने सदर आरिफ अलवी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का हवाला दिया। इस मीटिंग में जो बनी गाला में हो रही थी, इंतहाई हसास नोयत की मीटिंग, आप इसको एक फैसला कुन इजलास भी करार दे सकते हैं। अब ये जो शख्सियात हैं, इन्होंने ऐवान सदर में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई, इसके मुतल्लिक 2 ताज़ा तरीन और बहुत बड़े इंकशाफात कर दिए। हमने आपको अपने ज़राए से सबसे पहले ये खबर दी थी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और इमरान खान साहब की ऐवान सदर में मुलाकात हुई है। अब इस खबर की बाज़ाब्ता तस्दीक भी की गई और अब 2 मजीद इंकशाफात इस मुलाकात के मुतल्लिक बनी गाला में होने वाली मीटिंग के दौरान किए गए। जनरल बाजवा और इमरान खान साहब के दरमियान जो मुलाकात हुई, इसके 2 हिस्से थे। अब इस हवाले से एक इंकशाफ तो ये किया गया कि एक जो इस मुलाकात का हिस्सा था वो 1-on-1 था, यानी उसमें सिर्फ इमरान खान साहब और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा शरीक थे। उस मुलाकात के इस हिस्से में कोई तीसरा शख्स मौजूद नहीं था। लेकिन इस मुलाकात का फिर एक और अहम हिस्सा ऐसा था जिसमें सदर आरिफ अलवी भी मौजूद थे, यानी इमरान खान साहब, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और सदर आरिफ अलवी एक मुलाकात के हिस्से में मौजूद थे। अब इसी मुलाकात के मुतल्लिक एक ताज़ा तरीन इंकशाफ बनी गाला में होने वाली इस मीटिंग में किया गया और इस मीटिंग में बताया यह गया कि एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से इमरान खान साहब को 2 ताज़ा तरीन यकीन दहानियां कराई गई थी। आप ये कह सकते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से खान साहब से 2 नए वादे किए गए थे, लेकिन यहाँ पर कहा यह गया बनी गाला की इस मीटिंग में कि इन यकीन दहानियों के बावजूद, इन वादों के बावजूद नए इलेक्शन की राह हमवार नहीं की जा रही। लेकिन फिर यहाँ पर इसी मीटिंग में अचानक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का जिक्र भी आ गया। अब इस मीटिंग में कहा यह गया कि एस्टैब्लिशमेंट का जो नया वादा है, जो नई यकीन दहानी है, इस पर अमल दरामद के लिए कुछ दिन और इंतजार किया जाए। एक तजवीज़ ये आई कि चंद हफ्तों के लिए लॉन्ग मार्च को मौखर कर दिया जाए, लेकिन उसके बाद इसी मीटिंग में अचानक एक बड़ा ड्रामाई किस्म का मोड़ आया। पूरी सूरत हाल में एक ट्विस्ट आ गया, यानी वो मीटिंग जिसमें इमरान खान साहब खुद भी मौजूद थे। और वो मोड़ इस तरह आया कि इस मीटिंग में इंकशाफ ये किया गया कि इमरान खान साहब
اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات کے باوجود ایک جو بڑی خاص قسم کی یقین دہانی خان صاحب کو کروائی گئی تھی، اس یقین دہانی پر عمل درآمد ڈیڈ لائن گزرنے کے باوجود اب تک نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد اسی اجلاس میں جیل بھرو تحریک کا ایک جو آپشن ہے وہ بھی زیر بحث آیا۔ اس اجلاس میں شاہ محمود قریشی، اسد عمر، شیخ رشید اور فیصل واؤڈا بھی شریک تھے۔ اسی طرح مونس الہی بھی اس میٹنگ میں موجود تھے، اور شیخ رشید اور فیصل واؤڈا اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے طور پر اس اجلاس میں شریک تھے، کیونکہ شیخ رشید اور فیصل واؤڈا براہ راست اس وقت عسکری قیادت کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور ان کی کوشش تھی کہ عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کو کسی بھی صورت قریب لایا جائے۔ لیکن اس میٹنگ کے بعد اب عمران خان صاحب نے جی ایچ کیو کے جو طاقتور جنرلز ہیں ان کو انکار کرتے ہوئے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ ایک بڑا حساس نوعیت کا خان صاحب نے ڈیسیژن کیا، اور اس میٹنگ میں موجود جو ہمارے ذرائع ہیں ان کا کہنا یہ تھا کہ فیصل واؤڈا کی جانب سے ایک تجویز یہ آئی کہ ابھی خان صاحب یہ اعلان نہ کرے، لیکن خان صاحب نے کہا کہ انف از انف، ہم ہر قسم کی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور اس کے بعد خان صاحب نے یہ فیصلہ سنایا کہ اب ہم مزید انتظار نہیں کریں گے، اور 12 ربیع الاول کے بعد لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کر دیں گے۔ یہ خان صاحب نے فیصلہ سنایا۔ لیکن یہاں پر بشرا بی بی صاحبہ کے متعلق الگ سے ایک بہت بڑی خبر آئی ہے۔ یہ آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے، آج کی ایک تازہ ترین خبر ہے، کیونکہ اب بشرا بی بی صاحبہ جو عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں ان کے متعلق اب ایک بڑا اور تازہ ترین انکشاف کیا گیا ہے۔ اب یہ جو انکشاف ہے یہ بشرا بی بی صاحبہ کی ایک آڈیو کال کے متعلق ہے۔ اس کال کو 4-5 جگہ سے ایڈٹ کر کے لیک کیا گیا تھا، اور پھر ایک جعلی قسم کا بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی۔ لیکن اب اسی کال کے متعلق خود عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا ہے، بہت حساس نوعیت کا انکشاف کیا ہے۔ اور خان صاحب نے یہ جو انکشاف کیا ہے یہ کسی آف کیمرہ بریفنگ میں نہیں کیا۔ ایسا نہیں ہے کہ کچھ صحافیوں کو انہوں نے آف کیمرہ بریفنگ میں بلا کر یہ انکشاف کیا ہو، بلکہ یہ انکشاف کیمروں کے سامنے کیا گیا ہے۔ اب اس کال کے متعلق خان صاحب نے ایک تو یہ بتایا کہ بشرا بی بی صاحبہ نے یہ جو آڈیو کال تھی یہ ان کے گھر سے کی تھی، یعنی یہ کال عمران خان صاحب کے گھر سے کی گئی تھی۔ اس کے بعد خان صاحب نے اسی کال کے متعلق ایک اور حساس نوعیت کا انکشاف کیا، اور خان صاحب کا کہنا یہ تھا کہ بشرا بی بی صاحبہ نے اس کال کے لیے ایک سیکیور فون لائن استعمال کی تھی جو کہ وزیراعظم ہاؤس میں ہوتی ہے یا وزیراعظم کے گھر میں لگائی جاتی ہے، یعنی مکمل طور پر ایک سیکیور فون لائن۔ لیکن اس کے باوجود خان صاحب نے کہا کہ اس کے باوجود کہ یہ کال ایک سیکیور لائن سے کی گئی تھی جس کے متعلق ہمیں بتایا گیا کہ اس کو ہیک نہیں کیا جا سکتا، اس کو بگ نہیں کیا جا سکتا، اس کو ٹیپ نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود کہ میں وزیر اعظم بھی تھا، یہ ایک سیکیور فون لائن بھی تھی، لیکن اس فون کال کو ٹیپ کیا گیا، اس کی ریکارڈنگ کی گئی، اس کی بگنگ کی گئی، اور پھر اسے لیک کر دیا گیا۔ بعد میں اسے ایڈٹ کر کے سوشل میڈیا پر پھیلا دیا گیا۔ اب خان صاحب کا کہنا تھا کہ یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی بریچ ہے کہ کیسے سیکیور فون لائنز جو کہ پرائم منسٹر ہاؤس کی ہیں ان کی بھی ریکارڈنگ ہو رہی ہے۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق ایک حساس نوعیت کا سوال پوچھا جسے میڈیا نے سنسر کر دیا، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ خان صاحب نے کیا الفاظ بولے۔ خان صاحب کے الفاظ یہ تھے کہ آخر کون ہے جو کہ پرائم منسٹر ہاؤس میں سیکیور لائنز کی بھی ریکارڈنگ کرتا ہے، اور پھر خان صاحب نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور فوجی قیادت کے متعلق ایک حساس نوعیت کا انکشاف کیا جسے میڈیا نے سنسر کر دیا۔ یہاں سے میڈیا کے پر جلنا شروع ہو گئے، اور خان صاحب کے جو الفاظ تھے ان پر میڈیا چینلز نے بیپ لگا دی، اور کچھ چینلز ایسے تھے جنہوں نے کمرشل بریک لے لی تاکہ خان صاحب کے ان الفاظ کو نشر نہ کرنا پڑے۔ اب خان صاحب کا یہ جو 70 سیکنڈ کا کلپ تھا یہ کسی چینل نے نشر نہیں کیا، لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے اس 70 سیکنڈ کے کلپ میں فوجی قیادت کے متعلق کس نوعیت کے دو انتہائی حساس جملے بولے۔ اب خان صاحب کا جو پہلا انکشاف تھا یہ اسٹیبلشمنٹ کے متعلق تھا، یعنی نیوٹرلز کے متعلق تھا،
آسان الفاظ میں اگر آپ بات کریں تو خان صاحب کا یہ انکشاف فوجی قیادت اور ISI کی قیادت کے متعلق تھا۔ خان صاحب نے الفاظ یہ بولے کہ پرائم منسٹر ہاؤس سے آڈیو لیکس ہونا ہماری سیکیورٹی کو کمپرومائز کرنے کے مترادف ہے۔ ہماری سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کو کسی سے تو یہ پوچھنا ہوگا، کسی سے تو یہ انکوائری کرنی ہوگی کہ آخر اس کا ذمہ دار کون ہے۔ اور پھر خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں یہ لوگوں کو سوشل میڈیا پر دھمکیاں دے رہی ہیں۔ انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کام سیاسی جوڑ توڑ نہیں ہے، ان کا کام ملک کا تحفظ ہے۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے متعلق آخری ایک انتہائی حساس نوعیت کا راز کھول دیا، اور پھر ایک صحافی کے متعلق بھی، جن کا نام بھی آپ کو بتاتے ہیں، ان کے متعلق بھی ایک حساس نقطہ بیان کر دیا۔ اب خان صاحب نے ان صحافی کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہا کہ یہ جو صحافی ہیں انہوں نے آڈیو لیکس کے متعلق کئی دن پہلے بتا دیا تھا کہ یہ آڈیو لیکس آنے والی ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس صحافی کو کس نے اطلاع دی تھی کہ یہ آڈیو لیکس آنے والی ہیں؟ اگر ایک لمحے کے لیے آپ امیجن کریں کہ ہیکر نے یہ تمام آڈیوز ریکارڈ کی اور لیک کی، تو ہیکر اس صحافی کے ساتھ کس طرح سے رابطے میں ہو سکتا تھا؟ اور اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ سب سے تشویشناک بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر آفس کی جو سیکیور لائن ہے اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ لیکن یہاں پر جو خان صاحب کا آخری انکشاف تھا، جو 15 سیکنڈ کا کلپ تھا، یہ انتہائی حساس نوعیت کا انکشاف تھا۔ اس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ خان صاحب نے ایک اعلیٰ ترین سطح کے فوجی اجلاس کے متعلق ایک بہت بڑا راز کھولا۔ یہ ایک ایسا اجلاس تھا جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ شریک تھے۔ اسی ہائی پروفائل میٹنگ میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان بھی موجود تھے۔ اس میٹنگ میں DG ISI جنرل ندیم انجم بھی موجود تھے، اور یہ ایک ایسی میٹنگ تھی جس میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بھی موجود تھے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنی ہائی پروفائل اور کتنی حساس نوعیت کی میٹنگ تھی۔ اب خان صاحب نے کہا کہ ہم نے کابینہ کے آخری اجلاس میں بھی سائفر یعنی امریکی مراسلہ رکھ کے ڈی کلاسیفائی کر دیا تھا۔ اس کے بعد یہی جو مراسلہ ہے یہ فوجی قیادت کے سامنے، جس اجلاس کا ہم نے آپ سے ذکر کیا، خان صاحب نے کہا کہ اس اجلاس میں ہم نے یہ سائفر فوجی قیادت کے سامنے بھی رکھ دیا تھا، اب اس پر کچھ نہیں ہو سکتا۔ لیکن اس کے بعد خان صاحب نے جو آخری انکشاف کیا اس میں خان صاحب نے یہ الفاظ بولے کہ لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں شریف فیملی کے 4 فلیٹس ہیں۔ میاں نواز شریف آج تک منی ٹریل نہیں دے سکے۔ شریفوں سے میں اس لیے نہیں ملتا کہ یہ چور ہیں۔ نیب میں ترمیم کر کے بڑے بڑے ڈاکوؤں کو ڈاکے مارنے کا لائسنس ان لوگوں نے دے دیا ہے۔ اب یہ بڑے معنی خیز الفاظ تھے، ان لوگوں سے کیا مراد تھی خان صاحب کی جاننے والے جان سکتے ہیں۔ اور خان صاحب نے کہا کہ 16 ارب روپے کا جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے یہ NRO 2 ہے۔ لیکن یہاں پر مفتاح اسماعیل اور اسحاق ڈار کے متعلق بھی ایک بہت بڑی خبر آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر آئی ہے، کیونکہ اسحاق ڈار اب رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل نے اسحاق ڈار کو چارج شیٹ کر دیا ہے، اور یہ جو اب خبر آئی ہے تازہ ترین، اس کا تعلق براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ہے۔ اس کا جو تعلق ہے خبر کا، اس کا تعلق براہ راست فوجی قیادت اور GHQ کے جو طاقتور جنرلز ہیں ان سے بھی ہے۔ اب اس خبر کے جو 2 اہم ترین نکات ہیں وہ مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل جو کہ حال ہی میں برطرف ہوئے لندن میں ایک میٹنگ کے بعد، چونکہ اسحاق ڈار میاں نواز شریف کے رشتہ دار ہیں اس لیے اسحاق ڈار کو پاکستانیوں پر مسلط کیا گیا۔ تو اب مفتاح اسماعیل نے ضد ہو کر آج کے دن میں اسحاق ڈار کو چارج شیٹ کرتے ہوئے یہ کہا کہ جب میں نے وزیر خزانہ کا عہدہ سنبھالا تھا تو 2 ہفتے بعد ہی اسحاق ڈار کی واپسی کی خبریں لانچ کروا دی گئی تھیں۔ میں اپنے آپ کو وزیر خزانہ کے عہدے پر غیر محفوظ سمجھتا تھا، اس لیے 2-3 ہفتے بعد ملاقات کا وقت نہیں دیتا تھا۔ لیکن اس کے بعد مفتاح اسماعیل نے اسحاق ڈار کو باضابطہ چارج شیٹ کیا، اور مفتاح اسماعیل نے کہا کہ میں نے IMF کو اصل میں یقین یہ دلایا تھا کہ میں IMF کی قسط ملنے کے بعد بھی
پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی لگاؤں گا، لیکن اسحاق ڈار نے وزیر خزانہ بننے کے بعد اس کو الٹا کر دیا۔ اسی وجہ سے اب پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان جو ڈیل ہے یہ ڈیل ٹوٹ سکتی ہے، اور اس پر فوجی قیادت کا بھی اسحاق ڈار کے خلاف سخت ترین رد عمل آ سکتا ہے۔ یہ مفتاح اسماعیل نے الفاظ بولے، یعنی تاثر یہ تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کہیں اسحاق ڈار کو اڑائی نہ دے، کیونکہ اس سے پہلے کا جو دور تھا جس میں اسحاق ڈار وزیر خزانہ تھے اس میں بھی اسٹیبلشمنٹ اسحاق ڈار کے سخت خلاف تھی، اور اسٹیبلشمنٹ نے اس وقت بتایا تھا کہ اسحاق ڈار نے پاکستان کی معیشت کو اصل میں برباد کیا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔